محمد فہد بات کر رہا ہوں. میں آج آپ کی پھر خدمت میں حاضر ہوا ہوں اور آج آپ کو میں بہت سی ٹپس دوں گا جس سے آپ اپنی ٹائپنگ کو انکریز بھی کر سکتے ہیں اور آپ گورنمنٹ جاب کو حاصل بھی کر سکتے ہیں. سب سے پہلے کہ کوئی بھی جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ کوئی بندہ ترقی کرے، کسی بندے کی ترقی ہو. آپ اس لیے میں آپ کے لیے ٹائپنگ لے کے ہوں، آپ کے لیے پراپر ایک ویڈیو بنایا، چینل بنایا تاکہ آپ لوگ، میرے بھائی، میرے دوست جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو ہیلپ ہو سکے. کیونکہ میکسیمم لوگ جو ہے نا 60-70 تک جاتے ہیں، اس سے ابو نہیں جا سکتے. مطلب اس کے لیے ان کو بہت محنت چاہیے، وہ تو دن رات کرتے رہتے ہیں، مطلب ان کی ٹائپنگ انکریز نہیں ہوتی. یہ ہے کہ میں آپ کو کچھ ٹپس دوں گا جس میں آپ جو بھائی 50-60 پاؤ جا رہے ہیں وہ 80-90 تک جائیں گے آرام سے انشاءاللہ. پہلے یہ ہے کہ آپ میری ٹائپنگ چیک کر لیں تو پھر میں اس کے بعد آپ کو کچھ ٹپس دے دوں. یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے اتنی ٹائپنگ نکالنا، یہ ایزیلی بندہ نکال سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ 1 منٹ کی اگر آپ جو بھائی کہتے ہیں کہ میری ٹائپنگ انکریز نہیں ہو رہی، 60-70 سے اب نہیں جا رہی، تو ان کو میں کچھ ٹپس دوں گا بہترین جس سے آپ کی ٹائپنگ بہت انکریز ہو جائے گی. سب سے پہلے میں آپ کو لیسن پرووائڈ کروں گا. اچھا، جو بھائی مجھے چاہتے ہیں کہ مجھے لیسن پرووائڈ کیے جائیں، میری ٹائپنگ انکریز ہو، تو وہ مجھے کمنٹس میں بتائیں تاکہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں آپ کو بتا سکوں کہ یہ لیسن ہے جس سے آپ کی انگلیاں تیز چلیں. کیونکہ آپ ایک ہی لیسن کرتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی انگلیاں ادھر ہی جس اسپیڈ میں آپ جا رہے تھے اس سے آپ گرو نہیں کر سکتے، آپ ڈاؤن کی طرف آئیں کیونکہ آپ کو لیسن یاد ہو جاتے ہیں. تو یہی ہے کہ بہترین میں آپ کو کچھ لیسن دوں گا ایزی، جس سے آپ کی جو فنگرز ہیں نا وہ 80-90 تک جائیں گے. پھر جب آپ کے لیے ہارڈ لیسن بھی آئے گا تو آپ کی فنگرز اسی پہ چلیں گے، نہ کہ 60 پہ آئیں گے. جی تھینک یو. انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. جو بھائی اگر پوچھنا چاہتے ہیں تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.